वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं इन ख़ास लोगों की जिनके नाम का आगाज़ अंग्रेज़ी के हर्फ़ एस से शुरू होता है। ये हर्फ नहीं बल्कि एक वाइब्रेशन है, एक ऐसी तवानाई जो किस्मत, मोहब्बत और कामयाबी के दरवाज़े खोलती है। साल 2026 इन एस नाम वालों के लिए एक नया मोड़, नया आगाज़ और कई हैरत अंगेज़ मौक़े लेके आ रहा है। ये साल आपकी ज़िंदगी को एक नई सिमत दे सकता है, जहाँ ख्वाब हकीकत बन सकते हैं, जहाँ दुआएं कबूल हो सकती हैं और जहाँ किस्मत आपके दरवाज़े पर दस्तक दे सकती है। एस नाम वाले अफराद की सबसे बड़ी ताकत इनका खुलूस, मोहब्बत और पुरुम्मीद फ़ितरत है। ये वो लोग हैं जो दूसरों के चेहरों पर मुस्कुराहट लाने का हुनर रखते हैं। चाहे मुश्किल वक्त हो या खुशी के लम्हे, ये हमेशा दिल से जीते हैं। इनके दिल में मोहब्बत भी गहरी होती है और एहसास भी बेहद। सितारों के मुताबिक साल 2026 में इनके लिए मोहब्बत, कैरियर और किस्मत तीनों मैदानों में कुछ ना कुछ नया और खुशगवार होने वाला है। कुछ लोग पुराने ख्वाबों को पूरा होता हुआ देखेंगे, कुछ को नया रिश्ता या नई कामयाबी मिल सकती है। ये साल इनके लिए जो अपने दिल की सच्चाई पर यकीन रखते हैं। मगर दोस्तों, याद रखें, हर खूबसूरत सफ़र के साथ कुछ आजमाइशें भी आती हैं। ये साल भी आपको आजमाएगा, मगर जो लोग सब्र, दुआ और मेहनत से जुड़े रहेंगे, इनके लिए ये साल ज़िंदगी का बेहतरीन साल बन सकता है। तो अगर आप या आपका कोई प्यारा ऐसे से शुरू होने वाले नाम का मालिक है, तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि हम सितारों की ज़ुबान में जानेंगे कि साल 2026 में किस्मत आपके लिए क्या पैगाम लेके आई है, प्यार में क्या नया मोड़ आने वाला है और कामयाबी की रोशनी आपकी ज़िंदगी को कैसे जगमगाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, आइए अब चलते हैं सितारों की दुनिया की तरफ। हर नाम और हर जज्बे का अपना एक राज छुपा है। देखते हैं कि एस नाम वालों के लिए साल 2026 की कहानी किस कदर दिलकश, पुरुम्मीद और बाबरकत होने वाली है। सबसे पहले हम बात करेंगे इनकी शख्सियत के बारे में। मेरे प्यारे दोस्तों, एस नाम वाले अफराद की शख्सियत एक ऐसे मकनातीस की मानिंद होती है जो हर किसी को अपनी तरफ खींच लेता है। आपकी सबसे बड़ी खूबी खुलूस दिल है। आप दिल के बहुत साफ़, नहायत जज्बाती और हमेशा दूसरों की मदद के लिए तैयार रहते हैं। आपकी मुस्कुराहट में एक ऐसी कुदरती कशिश है कि जब आप किसी महफिल में कदम रखते हैं तो तमाम निगाहें बेसाख्ता आपकी तरफ मुड़ जाती हैं। आपकी गुफ्तगू का अंदाज़, आपका पुरुम्मीद रवैया और आपका मिलनसार मिजाज दूसरों के दिलों में बहुत जगह बना लेता है। रिश्तों में आपकी सच्चाई और वफ़ादारी के कायल हैं। आपके अंदर रुमानियत का एक समंदर मौजूद है, लेकिन आप इसे ईमानदारी से निभाते हैं। आपके लिए मोहब्बत कोई खेल नहीं बल्कि एक मुकम्मल स्पुर्दगी है। आपका दिल चाहता है कि आप जिसे चाहते हैं वो हमेशा खुश रहे और आप इसके लिए हर हद तक जाने को तैयार रहते हैं। आप बहुत मेहनती और पुरुम्मीद हैं। आपकी ज़िंदगी का सबसे ख़ास पहलू ये है कि आप हर मुश्किल का मुकाबला किसी हीरो की तरह हौसले से करते हैं। आपको हार मानना नहीं आता, आप मुश्किलात से सीखते हैं और जब कामयाबी हासिल करते हैं तो आपकी मेहनत की मिसाल दी जाती है। बज़ाहिर हंसमुख और नरम दिल होने के बावजूद आप अंदर से बहुत हसास होते हैं। छोटी सी बात भी आपके दिल पर असर कर जाती है और ज़रा सी बात पर गुस्सा आ जाता है। मगर परेशान ना हो, ये गुस्सा ज़्यादा देर तक नहीं रहता। आपका दिल बहुत नरम हो जाता है और आप माफ़ी देने वाले इंसान हैं, जो इस बात का सबूत है कि आपका दिल कितना पाक है। प्यारे दोस्तों, साल 2026 आपके कैरियर और कामयाबियों के लिए एक बहुत ही अहम साल है। ये साल आपकी मेहनत को पहचान देगा और आपको तरक्की के ज़बरदस्त मौक़े फ़राहम करेगा। नौकरी पेशा अफराद के लिए, अगर आप नौकरी करते हैं तो तैयार हो जाइए। साल के वस्त मई से अगस्त के दरमियान आपकी तरक्की के इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं, या फिर आपको कोई ऐसा नया ओहदा मिल सकता है जिसके साथ ज़िम्मेदारियाँ भी बढ़ेंगी और तनख्वाह भी। आपके सीनियर्स आपकी मेहनत को सराहेंगे और आपका नाम तारीफ़ों में लिया जाएगा। आपकी मुस्तकिल मिजाजी इस साल आपका सबसे बड़ा हथियार साबित होगी।
کاروباری حضرات کے لیے یہ سال وسعت کا ہے۔ آپ کی سوچ کو نئے پنکھ لگیں گے اور آپ کوئی نیا منصوبہ شروع کر سکتے ہیں۔ سال کا آخری سماہی ستمبر سے دسمبر نیا پارٹنرشپ کرنے یا بیرون ملک سے نئے تعلقات بنانے کے لیے نہایت فائدہ مند ثابت ہوگا۔ وہ تمام پرانے رکے ہوئے سودے جو کئی سالوں سے لٹکے ہوئے تھے وہ اس سال مکمل ہوں گے اور آپ کو بڑا منافع دیں گے۔ آپ کو اہم مشورہ دیا جاتا ہے سال کے آغاز میں کسی بھی بڑے فیصلے میں جلد بازی سے گریز کریں، گہری تحقیق کے بعد ہی نیا قدم اٹھائیں۔ مالی لحاظ سے سال 2026 ایک مضبوط سال ثابت ہونے جا رہا ہے، لیکن یہ ایک سبق کے ساتھ آئے گا: خرچے پر کنٹرول۔ مالی لحاظ سے سال کے شروع کے 4 مہینے جنوری سے اپریل میں تھوڑی احتیاط ضروری ہے۔ اس دوران غیر ضروری اخراجات سے سختی سے بچنا ہوگا، خاص طور پر اگر آپ کوئی بڑی چیز قسطوں پر لینے کا ارادہ رکھتے ہیں تو فی الحال ٹال دیں۔ آپ کی آمدنی میں واضح اضافہ ہوگا اور آمدنی کے نئے ذرائع بھی پیدا ہو سکتے ہیں۔ یہ اضافہ آپ کی ترقی یا کسی نئے کاروباری منصوبے سے منسلک ہوگا۔ سال کا وسط جولائی کسی بھی قسم کی طویل المدتی سرمایہ کاری کے لیے بہترین ہے۔ زمین، سونا یا شیئرز میں سوچ سمجھ کر کیا گیا فیصلہ آپ کو مستقبل میں اچھا فائدہ دے گا۔ آپ کما کر لائیں گے، مگر بچت اسی صورت میں ہوگی جب آپ خرچہ کرنے کی عادت پر قابو پائیں گے۔ اب ہم بات کرتے ہیں محبت، رشتے اور خاندانی زندگی کے بارے میں۔ ستاروں کے مطابق سال 2026 میں آپ کی محبت بھری زندگی بہت رنگین اور شاندار ہونے والی ہے۔ اگر آپ سنگل ہیں اور کسی خاص شخص کا انتظار کر رہے ہیں تو یہ انتظار اب ختم ہونے والا ہے۔ سال کا وسط اور آخر اگست سے نومبر کا وقت آپ کی زندگی میں کسی ایسے خاص شخص کو داخل کر سکتا ہے جو آپ کے دل کو مکمل طور پر چھو جائے گا اور آپ کو سمجھے گا۔ ایک نیا اور مضبوط رشتہ قائم ہونے کا قوی امکان ہے۔ پہلے سے کسی رشتے میں موجود افراد کے لیے یہ سال آپ دونوں کے درمیان محبت، بھروسے اور قربت کو مزید مضبوط کرے گا۔ کچھ غلط فہمیاں یا پرانے تنازعات جو آپ کے رشتے کو دبا رہے تھے وہ اس سال مکمل طور پر ختم ہو جائیں گے۔ آپ کا رشتہ ایک نئی تازگی اور جوش سے بھر جائے گا۔ ایک دوسرے کے ساتھ کھلی اور ایماندارانہ بات چیت کو اپنا معمول بنا لیں۔ سال 2026 شادی شدہ افراد کے لیے خوشیوں کا سال ہے۔ آپ کے شریک حیات لائف پارٹنر سے رشتہ مزید گہرا اور خوبصورت بنے گا۔ جو جوڑے ماضی میں کسی دوری یا تنازع کا شکار تھے وہ اب دوبارہ ایک دوسرے کے قریب آ سکتے ہیں اور روحانی تعلق کو مضبوط بنا سکتے ہیں۔ گھر میں کسی بچے کی آمد کی خوشخبری بھی مل سکتی ہے۔ خاندانی سطح پر بھی سکون رہے گا، والدین کی صحت بہتر رہے گی اور ان کا آشیرواد آپ کے کام آئے گا۔ بھائی بہنوں کے ساتھ آپ کے تعلقات میں مضبوطی آئے گی۔ اگر آپ طالب علم ہیں تو سال 2026 آپ کے لیے ایک روشن مستقبل کی راہیں کھولے گا۔ یہ سال آپ کے لیے ایک گیم چینجر ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ کے اندر نیا جوش، مطالعے کی لگن اور سیکھنے کی خواہش پیدا ہوگی۔ اگر آپ مقابلے کے امتحان یا کسی بڑے ٹیسٹ کی تیاری کر رہے ہیں تو کامیابی یقینی طور پر آپ کے قدم چومے گی۔ آپ کے اندر یکسوئی بڑھے گی اور آپ کو اپنی پڑھائی میں بہت اچھے نتائج ملیں گے۔ وہ طالب علم جو بیرون ملک تعلیم حاصل کرنے کے خواہش مند ہیں ان کے لیے سال کا دوسرا نصف جولائی کے بعد بہت خوشخبری لائے گا۔ آپ کا ویزا اور داخلے کے معاملات تیزی سے حل ہوں گے۔ سفر کے لحاظ سے بھی یہ سال بہت مثبت ہے۔ آپ کو کام کے سلسلے میں یا ذاتی وجوہات کی بنا پر بیرون ملک یا کسی دوسرے شہر جانے کا موقع مل سکتا ہے جو نہ صرف آپ کے کیریئر میں بلکہ آپ کی ذاتی زندگی میں بھی خوشگوار تبدیلی اور نئے تجربات لے کے آئے گا۔ پیارے دوستو، ستارے بتاتے ہیں کہ آپ کو اپنی صحت کو پہلی ترجیح دینے کی ضرورت ہوگی۔ آپ زیادہ سوچنے، دباؤ لینے، سٹریس یا غصہ دل میں رکھنے کی عادت کی وجہ سے خود کو غیر ضروری طور پر تھکا سکتے ہیں۔ آپ کو اپنی نیند، خوراک اور سب سے اہم ذہنی سکون پر توجہ دینا ہوگی۔ یوگا اور مراقبہ کو اپنی روزمرہ کی زندگی کا حصہ بنائیں۔ سال کے وسط میں ہلکی سی تھکن یا ہائی بلڈ پریشر کا مسئلہ آ سکتا ہے، لیکن یہ کوئی بڑی پریشانی نہیں ہوگی اگر آپ وقت پر آرام کرتے رہے۔ اپنی ڈائٹ میں سادہ غذا، پانی اور مثبت سوچ کو شامل کر لیں تو آپ پورا سال صحت مند اور متحرک ایکٹیو رہیں گے۔ باقاعدگی سے واک کریں اور ورزش کو اپنا معمول بنا لیں۔ میرے پیارے دوستو، خلاصہ یہ ہے کہ سال 2026 آپ کے لیے ایک ایسا سال ہے جو آپ کو مضبوط بنائے گا۔ یہ سال آپ کو محبت، عزت، ترقی اور خوشی کے نئے رنگ دکھائے گا۔
صرف یاد رکھیں کہ مثبت سوچ، پازیٹیو تھنکنگ رکھیں، اپنے اندر کی حساسیت اور غصے کو حکمت سے قابو میں رکھیں اور اپنے خوابوں پر یقین رکھیں۔ اس سال کسی بھی بڑے تنازع یا غلط فہمی کو بڑھنے نہ دیں، فوری طور پر بات چیت کے ذریعے مسائل کو حل کریں۔ جمعے کے دن کسی بھی غریب یا ضرورت مند کو خالص گھی میں بنی ہوئی مٹھائی یا روٹی بنا کر کھلائیں۔ تو دوستو، آخر میں میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی کو خوشیوں، کامیابیوں اور سکون سے بھر دے، آپ کے دل کی ہر دعا پوری ہو اور سال 2026 آپ کے لیے ایک سنہری خوشیوں کا پیغام بن کر آئے۔ آمین یا رب العالمین۔